وفاقی وزیر اقتصادی امور حماد اظہر نے کہا کہ 2020 تک ایف اے ٹی ایف کا 27 آئٹمز پر مشتمل ایکشن پلان مکمل کر لیں گے. بھارت کے خلاف پہلے بھی اعتراضات اٹھائے, آئندہ بھی ایف اے ٹی ایف کے فورم کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی گئی تو مؤثر دفاع کریں گے. ایف اے ٹی ایف کے اجلاس میں پاکستان کی کارکردگی کو اصطلاح گیا. وزارت اقتصادی اور امور ڈویژن کے ماتحت ایف اے ٹی ایف سیکرٹریٹ بھی قائم کیا جا رہا ہے.